ممالک میں جو انٹرنیشنل مارکیٹس میں پٹرولیم پالیسی جو موومنٹس ہیں پچھلے چند دنوں میں اوپر کی طرف تھی. اوگرا کی کیلکولیشن کے مطابق مٹی کے تیل میں قریباً 8 روپے 76 پیسے کی انکریز یعنی پرائس میں ریکمینڈیڈ ہے, اور یہ 171 روپے 83 پیسے سے جو تجویز ہے ان کی وہ 180 روپے 59 پیسے اس کو کر دیا جائے. اور اسی طرح جو لائٹ ڈیزل آئل کی جو ورکنگ ہے ان کی ایکچوئل وہ 169 روپے سے کر کے 7 روپے 73 پیسے کی انکریز سے اس کو 176 روپے 73 پیسے کرنے کی تجویز ہے. موسم کو کی مد کو سامنے رکھتے ہوئے اور وزیراعظم کی ہدایت کے مطابق یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ حکومت یہ جو انکریز ہے وہ جو اپنی جو لیوی ہے ان دو پروڈکٹس کے اوپر اس کو ابزارب کرے, اور اس کو اس وقت جو بھی کلیکٹ کی جاتی ہے اس کو اس میں سے اس کو یعنی کم کر دیا جائے اور ان قیمتوں کو برقرار رکھا جائے. یعنی مٹی کا تیل جو ہے وہ 171 روپے 83 پیسے جو آفیشیل پرائس ہے وہی رہے, اور جو لائٹ ڈیزل آئل ہے وہ 169 روپے ہی رہے. ڈیزل اور پیٹرول کی جو موجودہ قیمتیں ہیں وہ 227 روپے 80 پیسے ڈیزل کی قیمت ہے جو کہ پچھلے 15 دن سے لاگو ہے, اور جو پیٹرول کی قیمت ہے آفیشیل وہ 214 روپے 80 پیسے ہے. اس میں کچھ تھوڑا سا 1.5 روپے کا مارجن ہوتا ہے جو یہ جو حکومت ہمیشہ جو پرائز اناؤنس کرتی ہے کہ جو یعنی ڈومیسٹک جو ڈسٹنس کے حوالے سے اور فاصلوں کے حوالے سے یہ, لیکن حکومت کی یہ پرائسز جو ہے وہ یعنی آفیشیل پرائسز یہی ہوتی ہیں جو میں نے عرض کیا ہے. تو وہ 227 روپے 80 پیسے ڈیزل اور 214 روپے 80 پیسے پیٹرول کی قیمت فیصلہ کیا گیا کہ وہ بھی برقرار رہیں گی اور ان میں بھی کوئی تبدیلی نہیں کی جائے گی. تو یعنی نٹ شیل یہ ہے کہ سے لے کے 15 جنوری 2023 تک جو موجودہ قیمتیں ہیں ڈیزل کی 227 روپے 80 پیسے, پیٹرول کی 214 روپے 80 پیسے, مٹی کے کیروسین آئل کی مٹی کے تیل کی 171 روپے 83 پیسے اور لائٹ ڈیزل آئل کی 169 روپے, یہ قیمتیں برقرار رہیں گی اور اس میں کسی قسم کا کوئی اضافہ نہیں کیا جائے گا. اور یہ آبویسلی وزیر اعظم کی ہدایت کے اوپر اور مد نظر رکھتے ہوئے کہ یہ بہت سرد موسم ہے اور جنوری کا مہینہ بھی کافی سرد ہوتا ہے, اور یہ جو لائٹ ڈیزل آئل جو غریب ترین لوگوں جو ٹیوب ویلس کے لیے استعمال کرتے ہیں, اور جو مٹی کا تیل ہے وہ کم ترین آمدنی والے لوگوں کے استعمال میں ہے, تو ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے فیصلہ کیا گیا ہے کہ 1 جنوری سے 15 جنوری 2023 تک قیمتیں برقرار رہیں گی, اس میں کوئی اضافہ نہیں کیا جائے گا. بہت شکریہ آپ کا.